अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खबर और तज्ज़िया के स्पेशल प्रोग्राम के साथ मैं हूं मुज़म्मिल सरवरदी। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, 18 दिसंबर 2019 को फातिमा फर्टिलाइज़र ने इस दिन को बतौर किसान डे मनाने का ऐलान किया। बादशाह हुकूमत ने भी इसको किसान डे के तौर पर अडॉप्ट कर लिया और अब 18 दिसंबर पाकिस्तान में किसान डे के तौर पर मनाया जाता है। अब आज हम अपने किसान की हालत को देखें, किसान डे पे उसकी बात करें। मेरे साथ मौजूद हैं फातिमा फर्टिलाइज़र से डायरेक्टर मार्केटिंग राबील सदुज़ई और उनके साथ टेक्निकल एक्सपर्ट हैं नसीरुल्लाह खान साहब। हम इन दोनों से आज पाकिस्तान की ज़राअत, किसान और इस हवाले से बात करेंगे। इससे पहले मैं कुछ रख दूँ, साल 2025-24 में जो एग्रीकल्चर के में ज़राअत में का जो शरह नमू है वो सिर्फ 0.56% के बारे में कहा जा रहा है, जो पिछले 8-9 सालों में सबसे कम रहा है। अगर मैं इस तनाजुर में बात करूं तो यकीनन इस वक्त ज़राअत जो है वो डिक्लाइन की तरफ है, और जब ज़राअत डिक्लाइन की तरफ है तो किसान भी डिक्लाइन की तरफ है। तो हम इस पर आज बात करेंगे। राबील, फातिमा फर्टिलाइज़र ने 18 दिसंबर 2019 से किसान डे मनाना शुरू किया। आप समझती हैं कि ये 2019 से आज में 2025 में इन 6 सालों में इस किसान डे से कितनी अवेयरनेस हो सकी और क्या कंट्रीब्यूशन हो सकी इस किसान डे की एग्री इकॉनमी में? जी, थैंक यू मुजम्मिल साहब। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया अपने प्रोग्राम में बुलाने के लिए और इस बहुत ही अहम टॉपिक पे आज डिस्कशन करने के लिए। आपने शुरू में बिल्कुल सही फरमाया कि लास्ट ईयर फिस्कल ईयर में 0.5% ग्रोथ एग्रीकल्चर में आई है। लेकिन अगर इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड देखें या तज्जिया करें तो उसके पिछले साल 6.25% ग्रोथ थी एग्रीकल्चर सेक्टर में इन द फिस्कल ईयर ऑफ 23-24। थोड़ा सा अगर मैं बैकग्राउंड में बात करूं, हम हमेशा बात करते हैं कि एग्रीकल्चर जो है पाकिस्तान की इकोनॉमी की रीढ़ की हड्डी है। एग्रीकल्चर कंट्रीब्यूट्स 24% अगर अगर टू द जीडीपी, और अगर मैं गलत नहीं हूं तो ये 28,000 अरब रुपए बनता है, विच इज़ अ ह्यूज कंट्रीब्यूशन टू द इकोनॉमी। पूरी लेबर फोर्स के हिसाब से अगर देखा जाए तो 37% हमारे पाकिस्तान की लेबर फोर्स एग्रीकल्चर में काम करती है, और इस 37% में तकरीबन रूरल एरियाज में 70% खवातीन काम करती हैं। अगेन जो एक बहुत सब्सटैंशियल कंट्रीब्यूशन है। अगर इसी की बात की जाए तो सिवाय पाकिस्तान के इस वक्त 240 मिलियन लोगों का नेशनल फूड सिक्योरिटी का इशू जो है हमारे किसान बहन भाई जो है एड्रेस करते हैं। देयर अबाउट 8.2 मिलियन फार्मर्स इन पाकिस्तान जो इस हमारे फाइनेंस जो हमारी फूड सिक्योरिटी है या हमारे लोग हैं उनकी खुराक का बंदोबस्त करते हैं। और लास्टली अबाउट 60% ऑफ आर एक्सपोर्ट्स कम फ्रॉम एग्रीकल्चर, अगेन विच इज ह्यूज। जो आप बात कर रहे हैं कि इसकी क्या इम्पोर्टेंस है इस डे की, इस जब हमने इसको देखा, हमने स्टेक होल्डर से बात की, तो हमारे मुल्क में कोई प्लेटफॉर्म ही नहीं था, कोई नेशनल प्लेटफॉर्म जहां हमारे किसान बहन भाई, हमारे काश्तकार बहन भाई, उनके इश्यूज या उनकी इम्पोर्टेंस को उजागर किया जाए। जैसे आपने सही बात की, इतने ढेर सारे इश्यूज हैं लेकिन कोई एक फोरम नहीं था जहां पे इसको हाईलाइट किया जा सके और इसका हल निकाला जा सके, नॉट जस्ट एज अ फोरम बट ऑल्सो विद रेफरेंस टू पॉलिसी मेकिंग, जो बहुत ज़रूरी है। एंड विच इज़ वाई 2019 में सरसब्स फर्टिलाइज़र और फातिमा फर्टिलाइज़र ने ये तजावीज़ दी कि एक दिन मुकर्रर कर देना चाहिए हमारे काश्तकार बहन भाइयों के लिए, जहाँ पे वो कम से कम अपने इश्यूज़ को हाईलाइट कर सके और उन इश्यूज़ का हल निकाला जा सके बाय द रेलिवेंट पीपल, बाय द गवर्नमेंट, बाय द पॉलिसी मेकर्स। नसीरुल्लाह खान साहब, हिस्ट्री तो किसान डे की हमें पता लग गई, बट यू बीइंग अ बिट टेक्निकल एक्सपर्ट, थोड़ा टेक्निकल सवाल आपसे हो जाए, ट्रिकी सा, जो मुझे अभी तक समझ आई है डिक्लाइन की। एक तो पर एकड़ पैदावार जो किसान की नहीं बढ़ पा रही एज़ कम्पेयर टू इंडियन पंजाब। देख लें, हमारा किसान पर एकड़ न गंदम में न दूसरी फसलों में कम बहुत पीछे है, और यकीनन आपका फर्टिलाइज़र है, आप उसका इनपुट देते हैं, टेक्निकल सर्विसेज देते हैं किसान को, तो ये जो हमारी पर एकड़ नहीं बढ़ पाई एज़ कम्पेयर टू आर नेबर्स, इसमें आप समझते हैं
کہ کوئی کسان کی زیادہ غلطی ہے یا ہماری R&D بہت کمزور رہی؟ جی تھینک یو ویری مچ جی. یہ بیسیکلی آپ نے جو کوشچن کیا ہے یہ سمجھ لیں کہ ایسے ہے جیسے آپ نے کوئی ایک کسی ایشو کا جو روٹ کاز انالیسس ہے وہ کرنے کا جو ہے وہ مجھے موقع فراہم کیا. ایک چیز سر یہ دیکھیے جیسے رابعہ سدوزئی صاحبہ فرما رہی تھی کہ ہم نے 2 سال پہلے 6.25% جو ہے وہ گروتھ دی اور لاسٹ ایئر ہماری جو گروتھ تھی وہ 0.5 کے قریب تھی. یہ ایک بہت بڑا لرننگ میسج ہے فار دا پالیسی میکرز فار دا گورنمنٹ اینڈ فار دا بزنس کمیونٹی آف پاکستان کہ جو چینج آئی 2 سال پہلے اور لاسٹ ایئر میں دا میجر چینج واز آف ویٹ. ویٹ پرائسز جو ہے کہ 4,4200 روپے سے ایک دم گر کے 2,000 روپے پہ آ گئی. پھر اس کے بعد فارمر نے دوبارہ جو ہے گندم لگائی تو اس کا پھر 2,300-2,400 روپے میں بکا. تو 50% منافع جو تھا اس کا منافع تو نہیں میں کہتا اس کی جو کاسٹ آف پروڈکشن کے ورسز اس کی ROI ریٹرن اور انویسٹمنٹ تھا وہ نیگیٹو چلی گئی اور پھر لاسٹ ایئر اور نیگیٹو چلی گئی. اب ہوتا یہ ہے کہ جو ویٹ ہے یہ تقریباً کوئی 22-23 ملین ایکڑ پہ پاکستان میں لگتی ہے. سب سے بڑی کراپ ہے سر. فارمر اگر ویٹ میں لاس کرے گا تو وہ کبھی بھی اس قابل نہیں ہو سکتا کہ وہ خریف کے اندر کراپس جو ہے ان کو وہ بہتر مینج کر پائے اور اسپیشلی کاٹن جو کہ مہنگی کراپ ہے اس کو پروڈیوس کرنا. اور جیسے رابل ہما رہی تھی کہ 65% آپ کی ایکسپورٹ جو ہے وہ اس میں ایگریکلچر کا رول ہے تو اس میں جو میجر رول ہے وہ تو آپ کے ٹیکسٹائل کا ہے جو کہ کاٹن فیبرک سے بنتا ہے اور وہ تقریباً کوئی 18-20 بلین $US آپ کو ایربل کما کے دیتا ہے. رابل آپ نے نصیر اللہ صاحب کی گفتگو تو سنی، جو مجھے ان کی گفتگو سے سمجھ آئی اس کے نتیجے میں تو ہمارا جو فارمر 2 سال سے اتنا لاس کر رہا ہے آج شاید وہ کراپ لگانے کی پوزیشن میں ہی نہ ہو. تو آپ کیا گورنمنٹ کو سجیسٹ کرتے ہیں کہ پاکستان کا جو فارمر ہے اس کو واپس اکنامیکلی اس قابل کیا جائے کہ وہ اپنی کراپ پہ توجہ دے سکے؟ کیا سٹیپس آپ کی سجیشن میں ہیں پاکستان کے فارمر کی اکنامک ریہیبلیٹیشن کے لیے؟ تھوڑا سا تھینک یو فار سوال. تھوڑا سا میں ایڈ آن کرنا چاہوں گی جو آپ نے پچھلی سوال کیا کہ ییلڈ کم ہے اور اس کو اگر ہم ٹائن کریں کہ فارمر کی پروفیٹیبلٹی یا فارمر کی پراسپیرٹی ٹائڈ انٹو ویٹ کراپ ہے اور ویٹ کراپ جب اس کو کموڈیٹی پرائس نہیں ملتی تو دین دا سائیکل جسٹ کیپس آن گوئنگ اینڈ دا فارمر از انیبل ٹو موو آن فرام دیٹ اینڈ باقی کراپس پہ وہ فوکس کر سکے. اسی لیے لاسٹ ایئر گورنمنٹ آف پنجاب نے ایک ویٹ ییلڈ کمپٹیشن اناؤنس کیا تھا جہاں پہ ہم نے ایز اے ٹیم ایز اے کمپنی ہماری ٹیکنیکل ٹیم ہماری سیلز ٹیم نے فارمرز کے ساتھ ڈائریکٹلی کام کر کے اکراس 40 ڈسٹرکٹس یہ ویٹ ییلڈ کمپٹیشن میں ان کا ہاتھ بھی بٹایا ان کو گائیڈ بھی کیا اور ان کو آگے لے کے چلے. ابھی ریزلٹس جناب آئے ہیں ویٹ ییلڈ کمپٹیشن کے بعد پنجاب گورنمنٹ 40 ڈسٹرکٹس میں 34 ڈسٹرکٹس میں نمبر 1 جو فارمرز آئے ہیں وہ ہماری پروڈکٹ سرسبز NP اور سرسبز کین گوارا استعمال کر کے آئے ہیں. Hence there is a direct correlation between the use of fertilizer as well as yield. اس کے ساتھ ساتھ obviously ہم نے گائیڈنس دی ہوئی تھی ہماری ٹیکنیکل ٹیم ان کے ساتھ تھی. right use at balanced use of fertilizer at the right time, balanced use of inputs at the right time. So this is a huge contribution because wheat کی جو ایک crop آئی ہے جو اب ہم دیکھ رہے ہیں جس کی وجہ سے فارمر کا تھوڑی حوصلہ افزائی ہوئی ہے اور اب جو گورنمنٹ نے پرائس بھی اناؤنس کر دیا ہے I believe it's 3,500 وہ بھی ان کو لیے ایک بڑا ایک انکریجنگ فیکٹر ہے کیونکہ ییلڈ بھی بڑھ گئی ہے اور گورنمنٹ کی ایک پرائس بھی اناؤنس ہو گئی ہے فار دا ویٹ کراپ. سو یہ ایک بڑا امپورٹنٹ ایریا ہے. جیسے نصیر صاحب بات کر رہے تھے جب ہم ویٹ کی سوئنگ کی لاسٹ ایئر کی بات کر رہے تھے تو انڈیا جو ہمارا ساتھ والا ملک ہے اس نے پہلے ہی اپنی پرائس اناؤنس کر دی تھی فارمرز کے لیے بفور ایون سوئنگ آف دا کراپ. I think these are certain segments that the government really needs to look into in order to be able to support the farmer. نصیر اللہ صاحب آپ نے اپنی ابتدائی گفتگو میں کاٹن کا ذکر کیا.
ایک دور میں کاٹن از اے ویری کیش کراپ، آپ سمجھیں اٹس اے ہارڈ کیش کاٹن، لیکن کاٹن کا ڈکلائن ہم دیکھتے ہیں آج تو مارکیٹ میں لوگ کہتے ہیں کہ ہم ایجپشین کاٹن کو پسند کرتے ہیں، پاکستانی کاٹن کو پسند نہیں کرتے ہیں۔ آج تو برانڈز جو ہیں وہ ایجپشین کاٹن کو برانڈ کرتے ہیں، پاکستانی کاٹن کو پاکستانی برانڈ نہیں کر رہے۔ ہم اپنے کاٹن کا سٹینڈرڈ بھی تو گرا گئے، اس کا اب وہ کراپ جو ہے وہ انٹرنیشنلی نمبر 1 کراپ نہیں رہی، پاکستانی کاٹن نمبر 1 کاٹن دنیا کی نہیں رہی، دنیا کے دیگر ملکوں کی جو کاٹن ہے وہ ہم سے بہتر ہو گئی، اور ہم کاٹن ایکسپورٹر سے کاٹن امپورٹر بن گئے، اور اب ہم کپاس امپورٹ کرتے ہیں۔ ہاؤ ڈو یو سی دس؟ آپ کے سوال کا صرف جواب اتنا ہی ہے کہ ہمیں بہت ہی سر جوڑ کے سوچنا چاہیے کہ ہمیں آل کراپ جتنی پاکستان میں ہیں ان کے اندر جو سیڈ ٹیکنالوجی ہے اس کے اندر ہمیں انویسٹمنٹ کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں ہائی ٹیک لیبس بنانے کی ضرورت ہے، اپنے ٹیکنیکل ایکسپرٹس جو ہے ان کے انٹرنیشنل سائنٹسٹ کنسورشیمز کے اندر کام کرنے کی ضرورت ہے، سو دیکھ کے ہم ان کے جرم پلاس جو ہے وہ بھی لا سکیں یہاں پہ، ہمارے پاس ایک بڑا جرم پلاس بینک ہو، ہمیں کلائمیٹ کے مطابق جو اس طرح کی سیڈ چاہیے وہ ہم ٹرانسفارم کر پائیں، نہ صرف ہم اپنے لیے بلائیں بلکہ دنیا میں جہاں پہ آپ ٹیکسٹائل بیچتے ہیں وہاں پہ آپ سیڈ بھی بیچیں کاٹن کا، اسی طرح باقی کراپس کا بھی۔ تو پاکستان کو اگر ترقی کرنی ہے، اکنامکلی پراسپیرٹی لے کے آنی ہے، جاب کریشن کرنی ہے، تو اس کے لیے تو میرا خاص طور پہ ہمیں کاٹن کے اوپر جو ہے توجہ دینی چاہیے، اوورآل ایگریکلچر پہ دینے کی ضرورت ہے۔ مجھے بریک لینی ہے، بریک سے واپس آتے ہیں تو گفتگو جاری رکھیں گے۔ لیٹس ہیو اے شارٹ بریک۔ ویلکم بیک ناظرین، بات زراعت کی اور کسان کی ہو رہی تھی، کسان ڈے کے حوالے سے میرے ساتھ موجود ہیں رابیل صدوزئی اور نصیر اللہ خان صاحب۔ رابیل، آپ دیکھیں اب ہم نے تقریباً 22 ملین جو ہیں خواتین ہیں جو ہمارے ایگری سیکٹر کے ساتھ ہیں۔ ہم فارمر کی تو بات بہت کرتے ہیں، لیکن ہماری جو دیہی خاتون ہے وہ ایکولی کنٹریبیوٹ کرتی ہے ہماری ایگری، اور ہم جب وومن امپاورمنٹ کی بات کرتے ہیں تو شاید اس خاتون کو بھول جاتے ہیں جو کھیت میں بھی کام کرتی ہے، جو ڈیری میں بھی کام کرتی ہے، اور جو بہت زیادہ کنٹریبیوٹ کر رہی ہے۔ کیا ایکسپیرینس ہے آپ کا اس 22 ملین ایگری وومن کے حوالے سے؟ آئی ایم ویری ہیپی جی کہ آپ نے یہ سوال پوچھا۔ 22 ملین خواتین ایگریکلچر میں کام کرتی ہیں، اینڈ دس از اباؤٹ 70% آف دا رورل ورک فورس۔ ان کو نہ ان کی کام کا اکنالجمنٹ ملتا ہے، نہ ان کو اس کا پے ملتا ہے، ان کی ورکنگ کنڈیشنز آر ایکسٹریملی ڈیفیکلٹ، ایکسٹریملی انسینیٹری، ان کو موبلٹی میں پرابلم ہے، ان کو لیک آف فائنانس ہے، ان کو سینیٹری کنڈیشنز نہیں ہیں، ان کو ڈے کیئر کنڈیشنز نہیں ہیں، وہ بہت مینول جابس کرتی ہیں، جو ہے جیسے رائس کا سیڈ لگانا یا کاٹن پکنگ کرنا یا چلی پکنگ کرنا، اور ان کو جو ان کا میل جینڈر پارٹ ہے اس طرح کا پے نہیں ملتا۔ اس کے 4 ورٹیکلز ہیں جی۔ ایک ہے ووکیشنل ٹریننگ، جہاں ہم ایک یو ایس ٹرینر کو لے کے جا کے اکراس دا کنٹری رورل ایریاز میں ووکیشنل ٹریننگ پرووائڈ کرتے ہیں آن فارم فوڈ پروسیسنگ اینڈ ویسٹ مینجمنٹ۔ تو ہم ان خواتین کو اسپیسیفک ٹریننگ دیتے ہیں کہ جی جیم، جیلیز، چٹنیز، مارملیٹ کیسے بنایا جائے، اور الحمدللہ ایز آف رائٹ ناؤ اباؤٹ 2500 پلس خواتین کو ہم یہ ٹریننگ دے چکے ہیں۔ لیکن جب ہم نے ٹریننگ دے دی اور ہم نے سوچا کہ اپنا بزنس لگا سکیں گی اور تھوڑی سی اپنی ایریا یا اپنے پروونس کی پراسپیرٹی کر سکیں گی، تو ہمیں obviously فیل ہوا کہ ان کے پاس فائنانسز نہیں ہیں، اینڈ دیٹ از وائی وی پارٹنرڈ ود ڈفرنٹ SME بینکس، اسپیشلی اخوت، جو ان کو فائنانسز پرووائڈ کرتا ہے تاکہ آفٹر ٹریننگ یہ اپنا بزنس اسٹیبلش کر سکیں۔ 4th ورٹیکل جس پہ ہم کام کر رہے ہیں وہ ہے ایجوکیشن، جہاں ہم رورل ایریاز میں اسکولز میں کنگز ٹرسٹ انٹرنیشنل کے ساتھ کولیبریٹ کر کے کڈس بٹوین 14 to 18 ان کی انٹرپرینور اسکلز پہ ٹریننگ کرا رہے ہیں تاکہ سسٹینیبلٹی کے پروجیکٹس ہم لے کے آ سکیں۔ آئی تھنک یہ 4 تو ہم اٹ از بہت بڑا اسکیل ہے، جیسے آپ نے کہا 22 ملین خواتین ہیں، لیکن ہم اپنا جتنا اسمال ایفرٹ کر سکتے ہیں اس کو ہم جاری کر رہے ہیں، اینڈ وی آر انشاءاللہ میکنگ اے ڈفرنس in the lives of these female farmers۔ نصیر اللہ خان صاحب، آپ کی ذرا آج موجودگی سے تھوڑا ایک میں اور فائدہ لینا چاہتا ہوں۔ دیکھیں، ایک بہت ٹرم ہے کارپوریٹ فارمنگ کی،
کہ جی دنیا کا اگلا فیوچر تو کارپوریٹ فارمنگ ہے. ایک ہے چھوٹا کسان جس کی لینڈ ہولڈنگ بہت 5 ایکڑ 6 ایکڑ 12 ایکڑ 8 ایکڑ اور کم ہوتی جا رہی ہے. ایک ہے فیوڈل جس کے پاس بہت بڑی لینڈ ہولڈنگ ہے اور اس نے آگے مزارے رکھے ہوئے ہیں, وہ ایبسینٹی لینڈ لارڈ ہے, آپ سمجھیں. پاکستان کا فیوچر کیا ہے؟ فیوڈل لارڈز میں ہے, چھوٹی لینڈ ہولڈنگ میں ہے, یا ہمیں لینڈ ریفارمز کر لینی چاہیے کہ 12 ایکڑ سے زیادہ کسی کے پاس نہ ہو, یا ہمیں کارپوریٹ فارمنگ کی طرف جانا چاہیے؟ ایز اے ٹیکنیکل ایکسپرٹ آپ کدھر دیکھتے ہیں, ہمیں کدھر جانا چاہیے؟ جی تھینک یو ویری مچ. یہ تو سر آپ بالکل جو فرما رہے ہیں یہ تو آپ سمجھ لیں ڈیموگرافکس ہے نا جی, کہ ایک بڑی لینڈ ہولڈنگ والا ہے یا چھوٹی لینڈ ہولڈنگ والا ہے, اور ریفارمز ریلیٹڈ باتیں. مجھے یہ سمجھ آتی ہے کہ جو ڈیموگرافک کوئی بھی ہو, ہمیں ٹرانسفارمیشن کی طرف جانا ہے. اور ٹرانسفارمیشن کی طرف جب جائیں گے, جو ایگزسٹنگ آپ کی ییلڈز ہیں, جیسے ابھی رابیل بتا رہی تھی کہ جیسے کہ آپ کی ویٹ کی جو فصل ہے اس کی فی ایکڑ پیداوار آن این ایوریج نیشنلی از 33 مونٹس پر ایکر. اب جو ڈسٹرکٹ ونرز ہمارے ہیں, پروونشل ونرز ہیں, ان میں ہم نے جو ہائی ویلیو پروڈکٹ دیے ان کو اسٹیورڈشپ بتائی کہ اس کا یوزج کیسے ہے, کب استعمال کرنا ہے, رائٹ ٹائم کیا ہے, آپ نے پانی کب دینا ہے, اس کی فرٹیلائزر کی اپلیکیشن کب نہیں, لائک دس. تو دے گاٹ سر 70 مونٹ پر ایکر. اگر امید کا کوئی, اگر میری سمجھ میں کوئی اگر کوئی ہے آپ کے پاس, تو وہ ہے کارپوریٹ فارمنگ. کارپوریٹ فارمنگ کے اندر آپ کو میں عرض کرتا چلوں کہ ہمارے پاس تقریباً 20 ملین ایکرز آف لینڈ ہے جو کہ خالی پڑی ہوئی ہے. جب سے پاکستان بنا وہ بیرن لینڈ جو ہیں وہ پڑی ہوئی ہیں. اب اس کو عام ذمہ دار بیچارہ نہیں کر سکتا, کیونکہ وہاں پہ ڈیپ بورنگ ریکوائرڈ ہے, وہاں پہ ہیوی مشینری ریکوائرڈ ہے, اس کی لیولنگ ریکوائرڈ ہے, وہاں پہ مین پاور ریکوائرڈ ہے, رہنے سہنے کی جگہ نہیں ہے. تو کارپوریٹ جو ہے وہ اتنا مسل رکھ رہی ہوتی ہے کہ وہاں پہ وہ لوگوں کو بھیج دیجیے, ان کی رہائش کے بندوبست بھی کر دیں, ڈیپ بورنگ بھی کروا دیں, مشینیں بھی لیں, سیٹلائٹ یوز بھی کر لیں, لائک دس. تو وہ جو آپ کی خالی جگہ ہیں وہ کارپوریٹ جو ہے وہاں پہ ایکسپرٹیز اور جو ٹیکنالوجیز ہیں ان کو امپلیمنٹ کرے. وہاں سے جو آپ ہائی ویلیو سیڈز پروڈیوس کر رہے ہیں, وہاں پہ آپ نے اریگیشن سسٹم سے جو لرن کیا, اپنی لرننگز ہیں, ایکسپیرینس ہیں, ٹیکنالوجیز ہیں, سیٹلائٹ یوزج کی آپ کے پاس ایکسپرٹیز ہیں, ان کو شفٹ کریں ٹو دا اسمال فارمرز. یہ کارپوریٹس آئیں گی تو جو بنیادی کاز ہے درمیان میں وہ یہ ہے کہ آپ نے ٹیکنالوجی ٹرانسفارمیشن کرنی ہے. یہ بغیر دیکھے ہوئے کہ کون چھوٹا فارمر ہے یا بڑا ہے یا کارپوریٹس ہیں, اس کے لیے جو بھی موڈیلٹیز میکنزم بنے اس کے تحت پھر اکراس پاکستان جو ہے ان ٹیکنالوجیز کو آگے لے کے جایا جائے. تو الحمدللہ یہ ایک لوکل جو زراعت ہے یہ ایک ایکسپورٹ اورینٹڈ بزنس بن سکتا ہے سر. رابیل, آپ نے دیکھا پچھلے 2 سالوں سے فلڈز بہت آ رہے ہیں, اور ایک کلائمیٹ چینج بھی ہے. پاکستان کلائمیٹ چینج کا سب سے بڑا افیکٹ ہی ہے, اور یہ جو کلائمیٹ چینج ہے یہ ہمارے ایگریکلچر کو بھی بہت افیکٹ کر رہا ہے. ایون ہماری جو فصلوں کا سائیکل ہے اس کو افیکٹ کر رہا ہے, اور کسان کی اکانومی کو افیکٹ کر رہا ہے, ہماری فوڈ سیکورٹی کو افیکٹ کر رہا ہے. آپ کیا دیکھتی ہیں, کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں اگلے سال اس سے زیادہ بارشیں آئیں گی, اس سے زیادہ فلڈز آئیں گے, تو کیا تیاری ہے آپ سمجھتی ہیں؟ فاطمہ فرٹیلائزر دیکھتی ہے ایگری اکانومی میں ان فلڈ سے نبٹنے کے لیے, کیونکہ اگلے سال پھر اس سے زیادہ آ جائیں گے, ہم پھر 0.5% پہ آ کے کھڑے ہو جائیں گے. جی بالکل, آپ نے بہت ریلیونٹ سوال کیا, اینڈ اٹ ٹائز ان ٹو ہماری پریویس ڈسکشن جو چل رہی تھی آپ کی اور نصیر صاحب کی, اینڈ آلسو کہ ہماری کیا ریکمنڈیشنز ہے کہ گورنمنٹ کیا کرے. اگر ایک کور ایشو ہے ہماری ایگریکلچر کا وہ ہے لیک آف R&D. اینڈ R&D میں ہم دیکھیں تو جیسے آپ بات کر رہے تھے کاٹن کی, اینڈ نصیر صاحب رائٹلی پوائنٹڈ آؤٹ, اٹس ناٹ جسٹ کاٹن, اٹس آل دا کراپس. ہمیں کلائمیٹ ریزیلینٹ سیڈ کی ڈیولپمنٹ پہ جانا پڑے گا. اینڈ آئی تھنک اس وقت جو ہے گورنمنٹ کا انفارچونیٹلی کوئی فوکس نہیں ہے, بٹ اٹ کین ایزیلی بی ڈن, بیکاز لائک یو سیڈ کہ کلائمیٹ ہر جگہ ہی چینج ہو رہا ہے, لیکن ہماری کنٹری میں تو بہت ہی ڈراسٹک اس کے نشانات پائے جا رہے ہیں. So climate resilient seeds is again something that we really need to look into. Second is high efficiency irrigation.
A lot of water losses are done because of our बहुत ही पुराना इरिगेशन सिस्टम जो हमारा है, इसको हमें इम्प्रूव करना पड़ेगा with the help of the government. Better soil management, again हम बहुत ज़्यादा फार्मर कनेक्ट, फार्मर सेमिनार्स, इनफैक्ट मेगा फार्मर सेमिनार्स करते हैं, 5 5 6 6 8 8 हज़ार फार्मर्स के, उनको एजुकेट करने की बड़ी ज़रूरत है विद रेफरेंस टू बैलेंस यूज ऑफ फर्टिलाइजर या बैलेंस यूज ऑफ इनपुट्स इवन, जो अभी गवर्नमेंट लेवल पे तो थोड़ा बहुत हो रहा है, बट आई थिंक द कॉर्पोरेट्स हैव टू स्टेप अप. हमारे जैसे कॉर्पोरेट्स जो इस एग्रीकल्चर सेक्टर में काम करते हैं, उन्हें स्टेप अप करना पड़ेगा फॉर द एजुकेशन ऑफ द फार्मर. एंड लास्टली मैकेनाइजेशन, अगेन जैसे नसीर साहब बात कर रहे थे, मैकेनाइजेशन इज क्रिटिकल. अब तो जी सैटेलाइट इमेजरी आ गई है, सेंसर ड्रिवन ड्रोन्स आ गए हैं, ये सारी चीज़ें हमें अपने एग्रीकल्चर में लेकर आनी पड़ेंगी. जो मुल्क तरक्की किए हैं, जिनकी एग्रीकल्चर ने तरक्की की है, वो इन बेसिस पे की है. एंड वी एज अ नेशन रियली नीड टू look into this as an agriculture emergency. जिस तरह आप बात कर रहे हैं, इस साल फ्लड आएगा, अगले साल इससे ज्यादा आएगा, but are we taking the steps? जी, as a corporate we're trying to do our best, but I think more corporates need to come in and the government really needs to play its part also. मुझे ब्रेक लेनी है, ब्रेक से वापस आते हैं. we'll start our discussion from here. प्रोग्राम के इस आखिरी हिस्से में आपको खुश आमदेद. मेरे दोनों मेहमान नसीरुल्लाह खान साहब और राहिल सदुज़ई मेरे साथ मौजूद हैं. मैं इन दोनों से इस आखिरी हिस्से में एक एक सवाल करूंगा और दोनों से रिक्वेस्ट करूंगा वो 2 से 3 मिनट में अपना जवाब रैप अप करें, ताकि दोनों को एक एक सवाल दिया जा सके. नसीरुल्लाह खान साहब, बहुत बात हो गई गंदम और कपास की. इज़ देयर एनी एग्रीकल्चर अदर देन व्हीट एंड कॉटन इन पाकिस्तान? जी बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ सर तमाम क्रॉप्स होती हैं और वी आर कुछ मेंटल फिक्सेशन हो गई हमारी व्हीट और कॉटन पे. नहीं कोई मसला नहीं, बिकॉज ये ही आपकी मेजर कंट्रीब्यूटिंग क्रॉप्स है ना. आपकी व्हीट जो है वो फूड सिक्योरिटी को इंश्योर करती है और कॉटन जो है आपकी इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी को. और बाकी क्रॉप्स में अल्हम्दुलिल्लाह वी आर वेरी गुड. मसलन से आप चावल की बात करें तो चावल हमारी कुछ तकरीबन 10 मिलियन टन हम एनुअल प्रोड्यूस करते हैं, जिसमें से कोई 5 मिलियन टन हमारी कंजम्पशन है, 5 मिलियन टन हम एक्सपोर्ट करते हैं. हमें ऐसे ही मॉडल लेके आने चाहिए. फिर इसी तरह मेज़ है हमारी को 7 मिलियन टन लोकल कंजम्पशन है, 10 मिलियन टन प्रोड्यूस करते हैं, वो भी हम उसको एक्सपोर्ट करते हैं. फिर उसका ये कॉर्नफ्लोर और ये वो इस तरह की चीज़ें एक्सपोर्ट होती हैं. हमारे यहाँ जो सबसे शुगर केन जो है वो हमारी जितनी ज़रूरत है उसके मुताबिक अल्हम्दुलिल्लाह इंडस्ट्री भी है, शुगर केन लगता भी है, हमारी नीड फुलफिल हो रही है. और जो प्रॉब्लम एरिया है आपका वो है आपका कॉटन, और सेकंड है ऑयल क्रॉप्स. ऑयल क्रॉप्स के अंदर जो है हमारे यहाँ कोई तकरीबन एक साल का कोई 5 अरब डॉलर के करीब हम जो है ऑयल इंपोर्ट करते हैं, सोयाबीन सीड इंपोर्ट करते हैं फॉर पोल्ट्री एंड सोयाबीन ऑयल करते हैं. यहाँ पे R&D की जरूरत है. और कॉटन में आप ये 2 चीजें ठीक कर लें सर, आपको सालाना 8 अरब US डॉलर, तो यही जो हम एक्सपोर्ट के ऊपर खर्च कर रहे हैं उसकी सेविंग आनी शुरू हो जाएगी. राबिल, बिल्कुल लास्ट क्वेश्चन ऑफ द प्रोग्राम, क्या इनिशिएटिव्स हैं फातिमा फर्टिलाइज़र के जो फार्मर्स और रूरल कम्युनिटी के लिए आप कह सकते हैं हमारे कोर इनिशिएटिव्स रहे हैं, जिसने कोई इकॉनमी में एग्री सेक्टर में कंट्रीब्यूट किया है? जी थैंक यू आपके सवाल का. आई थिंक कोर इनिशिएटिव्स में अगर हम करें, सबसे बड़ी हमारी टेक्निकल फोर्स टीम है, जो एक्चुअली जाके विलेजेस, डेराज, डाउन टू द फार्मर लेवल उनको एजुकेट करती है विद रेफरेंस टू कि क्या क्रॉप लगाना है. उनकी सॉइल और वाटर टेस्टिंग हम फ्री में देते हैं, अगेन एन एक्रेडिटेड लैब जो हमारे पास है. उनको किस वक्त क्या इनपुट लगाना है, किस तरह ज़मीन का ख्याल रखना है, और क्या प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करनी है टू बी एबल टू गेट बेटर यील्ड, क्या प्रैक्टिसेस इस्तेमाल करनी है. आई थिंक दैट इज़ अ वेरी हेल्दी कंट्रीब्यूशन फॉर फातिमा फर्टिलाइजर टू बी एबल टू इंक्रीज द यील्ड ऑफ द फार्मर. इसके लिए हम मेगा सेमिनार्स करते हैं, जैसे मैंने आपको बताया, बट नॉट जस्ट मेगा सेमिनार्स, डाउन टू द डेरा एंड द विलेज लेवल हम मीटिंग्स रखते हैं, हाई प्रोफाइल फार्मर्स के साथ रखते हैं, डेमो प्लॉट्स लगाते हैं. So that is one which is an essential initiative for the education of the farmer. But secondly, in order to bring the farmer to a
to this century now हमने अपना ऐप लॉन्च किया है which is the सरसब्ज पाकिस्तान ऐप, जहां फार्मर अपनी सवालों का जवाब पा सकता है. फॉर एग्जांपल वेदर क्या है, फॉर एग्जांपल इनपुट क्या करनी है, फॉर एग्जांपल क्रॉप में कोई प्रॉब्लम है तो उसका क्या करना है, फॉर एग्जांपल वेयर टू बाय फर्टिलाइजर. ये सारी चीजें उसको ऐप पे या ये सारी इंफॉर्मेशन उसको ऐप पे मौसूल हो जाती है. अगेन दिस इज टू हेल्प हिम find better practices to be able to implement at his crop. इसको हम फिर आगे जाके कमर्शियली भी लिंक करेंगे where he will be able to buy fertilizer on his app also. अच्छा, फार्मर तो एक हमारा एक इम्पोर्टेंट इंटेग्रल पार्ट ऑफ एग्रीकल्चर है, लेकिन जो हमारे फर्टिलाइजर के डीलर्स हैं वो भी एक हमारे एग्रीकल्चर वैल्यू चेन का सिस्टम है. उनके लिए भी हमने एक ऐप लॉन्च कर लिया उनकी आसानी के लिए, ताकि वो अपना ऑर्डर प्लेस करें थ्रू द ऐप, एंड फ्रॉम द टाइम दे प्लेस द ऑर्डर टाइम टिल द टाइम ऑफ डिलीवरी they are able to monitor that entire value chain. So these are the innovations that we are bringing into this agriculture system, so that हमारे farmers के लिए और हमारे dealers के लिए भी they are able to step into the 21st century, and हमारी अपनी yield भी बढ़े और हमारी farmer की prosperity भी बढ़े, और हमारे मुल्क की prosperity भी बढ़े. Thank you very much राबिल सदोज़ई एंड नसीरुल्लाह खान साहब. आई होप इट वॉज अ हेल्दी डिस्कशन. आज तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़.